इलेक्शन आवाम अपना फैसला दे चुकी है। हमारे साथ जो कुछ भी हुआ, जिस अंदाज में हमारी हुकूमत को साजिश मदाखलत के साथ रुखसत किया गया, हमने फिर भी जमहूरी रास्ता अपनाया, आवाम के पास गए और आवाम की ताईद के बलबोते पर दोबारा यहाँ आए खड़े हैं। एक तरफ मरियम नवाज शरीफ साहिबा कहती हैं कि हमने अपनी हार खुले दिल से तस्लीम की है, और दूसरी तरफ आसिफ अली जरदारी साहब नोटों के थैले लेकर यहाँ पंजाब में तशरीफ फरमा है और वफादारियाँ खरीदने पर तुले हुए हैं। पूरी तरीके से जानिबदार हो चुका है इलेक्शन कमीशन कि वो एक फरीक बन चुका है पाकिस्तान की सियासत के अंदर। आज जो उन्होंने किया है, PP7 कोटा कलर वाली जो सीट है उसके ऊपर 49 वोट का सिर्फ फर्क है। उस 49 वोट के फर्क के ऊपर तो मैंडेटरी रिकाउंट बनता है। 3-4 दिन केस सुनने के बाद उन्होंने कह दिया कि नहीं, हम रिकाउंट नहीं करेंगे। तो मेरे ख्याल में अब आगे पाकिस्तान की जमहूरियत को जहां लेके जाना है, उसके लिए इंतहाई जरूरी ये है कि एक ऐसा इलेक्शन कमीशन मौजूद वजूद में आए जिसके ऊपर तमाम फरीकैन का एतमाद हो और कौम का एतमाद हो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम एक्सपर्ट्स में मैं आपको खुशामदीद कहूँगी। नाज़रीन, प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे। तख्त पंजाब पर हुक्मरानी की लड़ाई फाइनल राउंड में पहुँच गई। कल वज़ीर आला पंजाब के इंतखाब के लिए रन ऑफ इलेक्शन होने जा रहा है। गवर्नमेंट और अपोजिशन ने अपनी अपनी सफ़बंदी मुकम्मल करके हिकमत अमली तैयार कर ली है। अरकान को लाहौर के बड़े बड़े होटल्स में पहुँचा दिया गया है। सियासी जमातों के पार्लिमानी इजलास हो रहे हैं। पंजाब असम्बली में PTI को वाज़ेह बरतरी हासिल है और इस बुनियाद पर दावा किया जा रहा है कि कल परवेज़ इलाही साहब पंजाब के वज़ीर आला बनेंगे, जबकि नून लीग और पीपल्स पार्टी नंबर्स कम होने के बावजूद सरप्राइज देने के दावे कर रही है। राना सनाउल्लाह तो ये कह रहे हैं कि कल PTI के 50 अरकान हमजा शहबाज को वोट दे सकते हैं। हॉर्स ट्रेडिंग और अरकान की खरीदो फरोख्त के इल्ज़ामात का सिलसिला भी जारी है। नाज़रीन, और आज सुप्रीम कोर्ट ने राना सनाउल्लाह के खिलाफ तौहीन अदालत की दरख्वास्त पर तहरीक इंसाफ से ठोस शवाहिद भी मांगे हैं और रिमार्क्स दिए हैं कि जुर्म होगा तो तौहीन होगी, मफरूज़ों पर कार्रवाई नहीं कर सकते। मैं अपने पैनल का तारुफ करवा देती हूँ। यावर बुखारी PTI की नुमाइंदगी करेंगे, हमारे साथ हैं। बहुत शुक्रिया यावर बुखारी साहब आपके वक्त के लिए। रफ़ीक रिजवाना नून लीग की नुमाइंदगी करेंगे, हमें कुछ ही देर में ज्वाइन करेंगे। कामरान यूसुफ साहब हमारे साथ हैं, एज अ एक्सपर्ट सीनियर एनालिस्ट हैं, आपका भी बहुत शुक्रिया। कामरान साहब, मैं आपसे आगाज़ करूँगी। अब ये वज़ीर आला पंजाब की दौड़ में गवर्नमेंट कह रही है कि वो सरप्राइज़ दे सकती है। ऑल्दो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नंबर ज़्यादा हैं, लेकिन हॉर्स ट्रेडिंग के इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं दोनों तरफ से। सवाल ये है, कितनी सदाकत है आपके ख्याल में हॉर्स ट्रेडिंग के इल्ज़ामात में, या आप समझते हैं कि एक दूसरे पर सियासी और नफसियाती बरतरी हासिल करने के लिए महज बयानबाजी की जा रही है? देखिए, जहाँ तक हॉर्स ट्रेडिंग का ख्याल है, पाकिस्तान की तारीख भरी पड़ी है। ज़ाहिर है कि पैसा चलता रहा है, अरकान बिकते भी रहे हैं, लेकिन जो मौजूदा इस वक्त हालात हैं, दोनों तरफ से ज़ाहिर है जो इल्ज़ामात लग रहे हैं, तो जब तक सबूत कोई सामने ना हो तो उस वक्त ज़ाहिर है कि ये चीज़ें कहना कबल अज़ वक्त है। दोनों जमातें ज़ाहिर है इल्ज़ामात लगा रही हैं कि इस सारे इलेक्शन के हवाले से पैसे चल रहे हैं। जो कल का इलेक्शन होने जा रहा है, लगता तो यही है कि जो PMLN और जो इत्तेहादी जमातें उनकी तरफ से भी जो खबरें आ रही हैं, जो मेरी भी कुछ लोगों से बात हुई है, जो PMLN है वो कोई सरप्राइज़ देने के चक्कर में ज़रूर है और उनका ख्याल है कि शायद वो परवेज़ इलाही को इतनी आसानी से वज़ीर आला बनने नहीं देंगे, बावजूद इसके कि बज़ाहिर उनके पास अब ज़िमनी इंतखाबात के बाद एक आप कह सकते हैं कि अक्सरियत मौजूद है। जो हालात तब्दील हुए, जो PMLN के कुछ लोगों से मेरी बात हुई, इनिशली जब ज़िमनी इंतखाबात के नताइज आए तो देखा होगा कि मरीम नवाज़ ने भी शिकस्त को तस्लीम किया और उन्होंने कहा कि हमें इन नताइज को खुले दिल से तस्लीम करना चाहिए। इसी तरह से नून लीग के बाकी लीडरान, जिसमें ख्वाजा आसिफ भी शामिल थे, उन्होंने भी ज़िमनी इंतखाबात में अपनी शिकस्त को तस्लीम किया और शायद लग यही रहा था कि अब जो ट्रांसफ़र ऑफ पावर है पंजाब के अंदर वो बड़ा स्मूथ होगा। लेकिन जब अगले रोज़ इमरान खान साहब ने जो खिताब किया उसको, और जो रद्द अमल था तहरीक इंसाफ का, जो मेरी इत्तला है नून लीग के अंदर, उसको अच्छा नहीं लिया गया और उसके बाद ये फैसला किया गया कि अब ये मैदान जो है इतना खाली नहीं छोड़ना पंजाब का, और जो कैलकुलेशन है इस वक्त इत्तेहादी जमातों की भी और जो नून लीग की, वो यही है कि अगर पंजाब की हुकूमत उनसे चली जाती है तो फिर विफाक में रहने का कोई फ़ायदा नहीं है। तो कल हर सूरत में एड़ी चोटी का जोर लगाया जाएगा कि परवेज़ इलाही अक्सरियत होने के बावजूद
वो वज़ीर आला ना बन सकें। और जो कुछ नून लीग के लोग हैं वो तो ये कह रहे हैं, जो प्लान अभी शेयर नहीं कर रहे, वो कह रहे हैं कि कल आप देखेंगे कि जब इंतखाबात का सिलसिला शुरू होगा तो आपको खुद पता चल जाएगा कि किस तरीके से क्या परवेज़ इलाही वज़ीर आला बन पाते हैं या नहीं बन पाते। तो लगता ये है कि जो 3 माह से ज़्यादा जो एक सियासी बेयकीनी की सी सूरत हाल है पंजाब के अंदर, वो कल भी मुझे नहीं लगता कि वो ठीक होने वाली है। और उसका नतीजा यकीनी तौर पर जो मुल्क में पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी होगी, तो जो सबसे की इशू है इस वक्त आपकी जो मईशत है उस पर बुरा असर पड़ता रहेगा। यावर बुखारी साहब, आपको लगता है कि बड़ा टफ मुकाबला है कल आपका हुकूमत के साथ, इत्तेहादियों के साथ? जरदारी साहब एक बार फिर पहुंच गए हैं चौधरी शुजात हुसैन साहब के पास। इस वक्त आपके ही लोगों की इत्तलात के मुताबिक 187 मेंबरान आपके मौजूद हैं होटल्स में। राना सनाउल्लाह साहब कहते हैं कि 50 अरकान हैं जो हमजा शहबाज को वोट कर सकते हैं। तो आप के पास क्या नंबर गेम्स है और आपको लगता है जरदारी साहब कोई गेम डाल सकते हैं? क्योंकि हम तो समझते हैं कि अगर जहांगीर तरीन साहब खरीदें वो भी गलत है, अगर अब भी ये खरीदो फरोख्त हो रही है तो ये भी गलत है, लेकिन अब आपके ख्याल में आपके अरकान को खरीदा जा सकता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वाजल फरजहुम। मैं इस टाइम पे बैठा हुआ होटल में, हमारे एमपीएस हमारे सामने बैठे हुए हैं। इनके ऊपर पिछले 2 दिनों में जितना जोर लगाया गया, पैसे जितने फेंके गए, 1-1 अरब रुपए तक फेंका गया। और देखें, खुदा के फजल करम से सब यहाँ पे मौजूद हैं। हम ये जो मर्जी राना सुना, वो कहते हैं ना गिदड़ भपड़ियाँ बांटता रहे, जो फड़के मारता रहे। ये राना सनाउल्लाह की इंशाअल्लाह ताला कल शर्म से इसकी मूछें गिर जाएंगी। कोई फायदा नहीं है ऐसी बातें करने का, आवाम को बेवकूफ़ बनाने का। वी आर 100% टेकिंग ओवर द गवर्नमेंट ऑफ पंजाब टुमारो इंशाअल्लाह ताला बाय फजल खुदा। और मैं आपको बिल्कुल दूसरी बात क्लियर करके बता रहा हूँ, इनके पास मुझसे नंबर अभी आप कागज के ऊपर लिख लें, इंशाअल्लाह ताला खुदा दे विल नॉट बी एबल टू क्रॉस 176। ये इससे भी नीचे होंगे, लेकिन मैं 176 आपको कह रहा हूँ, आप लिख लें अपने पास और इसको बेशक नशर करें कि हमने दावा कर रहे हैं 176 को ये इंशाअल्लाह ताला बफजल खुदा ये क्रॉस नहीं करेंगे। सही। तो यावर बुखारी से भी जो हॉर्स ट्रेडिंग की बातें हो रही हैं, आप काफ़ी कॉन्फिडेंट हैं, आप जिस तरह बता रहे हैं उनका ये नंबर है, वो भी कह रहे हैं कि हम सरप्राइज दे सकते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और काफ लीग को। इन लोगों ने रात को हमारे 2 बंदे उठाने की कोशिश की, वो तो हमने प्रिवेंट कर लिया। ये पुलिस को इस्तेमाल कर रहे हैं, ये IB को इस्तेमाल कर रहे हैं, विच इज़ अ शेम। इंस्टीट्यूशंस को इस्तेमाल कर रहे हैं। हम लोगों ने फिर वो इन रिटेलिएशन हमने क्या बोला है, ये जो अफसर अपने वो जो है ना कानून से तजावुज़ करेगा, वी विल मेक हिम एन एग्जाम्पल। हमने लिस्टें ऑलरेडी बनाई हुई हैं और खुदा के फजलो करम से परसों जब हमारी गवर्नमेंट आएगी, फर्स्ट चीज़ आप देखेंगे कि हमने ब्यूरोक्रेसी को हिट करना है और इस तरीके से हिट करना है कि जो ऑनेस्ट ऑफिसर्स हैं वो ऊपर आए। जो कल यावर बुखारी साहब, फिर आप किस बुनियाद पर कह रहे हैं हॉर्स ट्रेडिंग हो रही है जब आपके पास नंबर्स पूरे हैं, वो अपनी तादाद में मौजूद है? हॉर्स ट्रेडिंग क्या होती है? हॉर्स ट्रेडिंग क्या होती है? सिर्फ ये नहीं होती कि हो जाए, वो तो फ्लोर क्रॉसिंग हो गई ना। हॉर्स ट्रेडिंग ये कि दे आर कमिंग इन विद ऑफर्स, जगह जगह बार बार फोन कर रहे हैं, किसी को कहाँ से, किसी को कहाँ से, किसी को मामे से, किसी को चाचे से, ये लोग फोन करवा रहे हैं। लेकिन खुदा के फजल करम से मैं आपको, मेरे साथ प्रेस वाले यहाँ पे खड़े हुए हैं अंदर हॉल में, प्लीज किसी को भेज के नंबर काउंट कर लें। और ये कहते हैं ना कि 50 बंदे देंगे, मैं कहता हूँ मौजूदा हालात, पॉलिटिकल सिचुएशन जो कंट्री की है, खुदा की कसम जो हमारे लोटे बने थे वो कहते हैं हमसे इतनी बड़ी गलती होगी कि हमारी सियासत खत्म हो गई है। जो वेव है खान की इस टाइम पे ना, कोई रेजिस्ट नहीं कर सकेगा। दे विल बी वाइप्ड आउट। यावर साहब, मैं इससे पहले रफीक साहब की तरफ जाऊं, मेरा लास्ट क्वेश्चन आपसे ये है, फिर आप क्यों कोशिश कर रहे हैं? इलियास चनियोटी साहब का भी बयान आपने सुना होगा, उनकी तरफ से भी यही कहा जा रहा है कि आप उनको खरीदने की कोशिश करें। जब आप खरीदो फरोख्त को बुरा समझते हैं, इमरान खान साहब कहते हैं कि ये नहीं होना चाहिए सियासत में, फिर आपकी तरफ से भी तो माजी में भी ये कोशिश होती रही, अब भी हमारी तरफ से कोई बयान नहीं आया है कि हम इनके बंदे ये करेंगे और वो करेंगे। जो हमारे पास इंटेलिजेंस है उनके ग्रुप के बारे में, उस के बेसिस पे मैंने आपको फिगर कोट की है। एक बात। नंबर 2, ये लोग अभी तक कोशिश कर रहे हैं, इनके बंदे कल हमारे पास होटल की लॉबी में घूमते रहे और वो फिर हम लोगों को भगाना पड़ा वहाँ से। देखिए ये हालात हैं कि इस मुल्क की सियासत को ये लोग गंदा तो इन लोगों ने हमेशा से किया, छांगा मांगा की पैदावार है ये लोग, लेकिन ये लोग पॉलिटिशियंस को सबसे गंदा शो कर रहे हैं कि ये मंडियों में बिकने वाली कमोडिटी है। हम ये नहीं चाह रहे हैं। हम चाह रहे हैं, देखिए फ्लोर क्रॉसिंग का जो आया है, अभी बुज़दार साहब ने वॉक इन किया है, ये हमारे सामने है, वो उनके साथ 2 MPs और आए हैं वॉक इन करके। देखें ये लोग जो ऊपर चाय पी रहे थे, ये कर रहे थे, वो सारी इधर मौजूद है। अभी प्रॉब्लम क्या आ रहे हैं इन लोगों को, तकलीफ जो हो रही है, और ये तकलीफ इंशाल्लाह इनको पहुंचेगी कि इनसे किसी सूरत में 1-1 अरब रुपए के एवज भी बंदा नहीं खरीदा जा रहा है,
کیونکہ ابھی لوگوں نے بتا دیا ہے کہ ہم لوگ خرید و فروخت کی کوموڈٹی نہیں ہے جو پی ٹی آئی کے ایم پی ایز ہیں. یہ میرے پیچھے آپ شور بھی سن رہے ہوں گے. انشاءاللہ تعالیٰ آپ آگے دیکھیں ہر کسی کا چہرہ حشاش بشاش ہے. وی آر ٹوٹلی کانفیڈنٹ. کوئی ایک ہمارا ایسا بندہ نہیں ہے جو بکے گا, ایک بندہ. میں یہ دعوے سے کہہ رہا ہوں. رفیق رجوانہ صاحب, میں آپ کو خوش آمدید کہوں گی پروگرام میں. آپ نے گفتگو سن لی یاور بخاری صاحب کی. یہ کیا کر رہے ہیں آپ کا نمبر گیم کم ہے. اخلاقی طور پر تو آپ کو ویسے ہی کہہ دینا چاہیے جو نمبر میں زیادہ ہیں انہی کو سی ایم ہونا چاہیے. لیکن آپ پر جس طرح کی باتیں ہو رہی ہیں, الزامات لگائے جا رہے ہیں ہارس ٹریڈنگ کے, ابھی بھی آپ ہوٹل کی آپ کے جو لوگ ہیں وہ ہوٹل کی لابی میں پھر رہے ہیں. آپ سمجھتے ہیں کہ آپ بندے بھی اٹھانے کی کوشش کر رہے ہیں, پیسے دے رہے ہیں, 1-1 ارب سے بندے کو خریدا نہیں جا رہا. یہ سارے الزامات ہیں, آپ گفتگو سن بھی رہے تھے. یہ اس طرح کون سی سیاست ہوتی ہے؟ کیا جس طرح کے الزامات لگ رہے ہیں آپ واقعی چھانگا مانگا کی سیاست کر رہے ہیں؟ پھر آپ نے سب سے پہلے میرے سے گفتگو کرتے ہوئے یہ سمجھ لیا کہ یہ الزامات درست ہیں. نہیں, میں الزامات کہہ رہی ہوں, میں کوٹ کر رہی ہوں کہ یہ انہوں نے کہا, میں نے خود سے کچھ نہیں کہا. سن لینا جی ذرا بات سن لینا. آپ اس الزامات سے شاید اتنی کنونس ہو گئی ہیں کہ 2 منٹ الزامات پہ آپ نے گفتگو فرما دی. اب بات یہ ہے کہ پاکستان میں جب سے عمران خان صاحب سیاست میں وارد ہوئے ہیں تو ثبوت کی بجائے جھوٹ پہ چل رہا ہے کام. ٹھیک ہے جی. اب کوئی ارب کی آفر ہو رہی ہے, کوئی کروڑوں کی آفر ہو رہی ہے, سب ہوا کی باتیں ہیں. جو بیان الفی آج سپریم کورٹ میں داخل کیے گئے, ایک ڈرامہ رچایا گیا, تو سپریم کورٹ نے بڑا واضح جواب دے دیا اور سپریم کورٹ نے ان کی طرف ہی بال پھینک دی. بات یہ ہے کل الیکشن. اب ایک طریقہ کار اپنایا گیا ہے کہ مخالف کو اتنا گندا کر دو, اس کے خلاف اتنا گند اچھالو, اتنا کیچڑ اچھالو کہ لوگ اس اتنے بڑے جھوٹ کو سچ سمجھنے لگ جائیں. بھئی ان کے آدمی بیٹھے ہیں ہوٹلوں میں. مجھے وہ وقت یاد آ رہا ہے, مقافات عمل ہیں, جب پچھلے فرسٹ رن آف الیکشن میں, فرسٹ رن میں جب حمزہ شہباز کے ساتھ باقی جو ایم پی ایس حضرات تھے ہوٹل میں تھے, تو اس وقت شور مچا جا رہا تھا جی ہوٹلوں میں رکھا ہوا ہے, ان کو یرغمال بنایا ہوا ہے. ابھی یہ ہمارے دوست فرما رہے تھے کہ ہم ہوٹل کی لابی میں بیٹھے اور بڑے حشاش بشاش ہیں. ان کو آزاد چھوڑ دو بھائی, یہ سارے ایماندار لوگ ہیں, لوگوں کے منتخب کردہ افراد ہیں. ان پہ تمہیں شک ہے, آپ کو شک ہے کہ یہ بک جائیں گے خدا نہ خواستہ. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کو آزاد چھوڑیں. ان کی اپنی شخصیت جو ہے اس پر بھی حرف آ رہا ہے کہ یہ ہوٹل میں بیٹھے ہیں اور ہوٹل میں ان کو یرغمال بنایا ہوا ہے. میں نہیں سمجھتا یرغمال ہے, مگر قیادت کو اعتبار نہیں ہے. یہ اچھے لوگ ہیں, ان کو آپ کھلا چھوڑ دیں. مارکیٹ میں بکتے نہیں ہیں, اللہ کا فضل ہے, کوئی نہ خریدنے والا ہے نہ کوئی بکنے والا ہے. آپ تسلی رکھیں, کل کا الیکشن ہے, جمہوریت کو فروغ دیں, الزامات کو فروغ نہ دیں, جمہوریت کو فروغ دیں. جب سے چلے الزامات 1100 ارب کی چوری, میں بات کر رہا ہوں یا یہ میری بات پہ ہنس رہے ہیں یا لابی سے آواز آ رہی ہے؟ نہیں, لابی سے آواز آ رہی ہے رفیق صاحب. جی رفیق صاحب, لابی سے آواز آ رہی ہے, آپ اپنی بات مکمل کریں. تو میں یہ گزارش کر رہا ہوں کہ اس سیاست کو چھوڑیں. اب اس سیاست میں اب چلنے کا اس سیاست کا اب رواج نہیں رہا. ثبوت لائیں. کہاں گئے ثبوت؟ 35 پنکچر سے کام شروع کیا, 35 پنکچر کہاں گئے پھر؟ اور سپریم کورٹ میں غلط ثابت ہوا, دھرنا کہاں گیا؟ خدا کے لیے اس ملک پر رحم کریں. دیکھیں یہ آج کل جو الیکشن ہو رہا ہے پنجاب اسمبلی کا, وہ کہتے ہیں جی پنجاب میں سیاسی عدم استحکام ہے, ملک میں سیاسی عدم استحکام ہے. اس کی بنیاد کس نے رکھی؟ بزدار صاحب سے استعفیٰ کی انہوں نے دلوایا, بزدار صاحب کی بجائے چودھری پرویز الہی کو نامینیٹ کیا, تو پھر جنگ شروع ہوئی نا, سیاسی جنگ. دے آسک فار اٹ. تو ان سے لڑیں, ان کے بندے آ گئے, ان کی سیٹیں واپس آ گئی ہیں, تو کل کا الیکشن ہو جائے گا. اس سے پہلے اربوں کی بات, فلاں بات, فلاں اتنے کروڑ لے کے بھاگ گیا, فلاں بھاگ گیا. اور بھائی ثبوت سے بات کرو. اب الزامات کی سیاست کا وقت گزر گیا, اور بلکہ اس سے آگے چلو. آپ کا کل الیکشن ہے تو اس سے آگے چلو, ملک کی بات کرو. الزام در الزام, الزام در الزام, کوئی ادھر سے لگا رہا ہے, کوئی ادھر سے لگا رہا ہے. وہ الیاس سے نوٹی صاحب کی بات کر رہے ہیں, کوئی نہیں. میں جواب اپنا بخاری صاحب لے لیتے ہیں جواب, میں آپ کے ساتھ ہوں, ڈونٹ وری. میں ایک نارمل بات کر رہا ہوں, ڈونٹ وری, آئی ایم ود یو, آئی ول لسن, آئی ول آنسر. میں یہ گزارش کر رہا ہوں, آپ کی بات بڑی خوبصورت ہے, آپ کی بات بہت خوبصورت ہے رضوانہ صاحب. میں سنن میری بات,
تو میں تھینک یو ویری مچ، آئی اپریشیٹ. میں یہ گزارش کرتا ہوں کہ آئیے ملک چلائیں، اپنی اپنی طاقت آزمائیں، اپنے جمہوریت کی طاقت آزما کے پارلیمنٹ میں بیٹھیں، اسمبلی میں بیٹھیں. پنجاب ملتا ہے، پنجاب کی خدمت کریں. چوہدری صاحبان تجربہ کار لوگ ہیں، مگر ایک اچنبے کی بات ہے جو آصف زرداری صاحب کی بات ہو رہی تھی. آصف زرداری صاحب اگر چوہدری شجاعت صاحب سے ملنے گئے ہیں تو چوہدری شجاعت صاحب جو ہے الائی ہیں سینٹرل گورنمنٹ میں، ٹھیک ہے نا جی. سینٹرل گورنمنٹ میں الائی ہونے کی حیثیت سے زرداری صاحب ان کے پاس جا سکتے ہیں، ان سے بات کر سکتے ہیں کہ آپ ہمارے ساتھ سینٹرل گورنمنٹ میں یو آر اوور الائز، اور پنجاب میں آپ چوہدری صاحب کو سپورٹ کر رہے ہیں. تو پولیٹیکل موومنٹس ہوتی ہیں، خدا نہ خاصا کوئی ذاتی دشمنی نہیں ہے. چوہدری صاحبان بھی دے آر گڈ پیپل آلسو، مگر آرام سے چلائیں، الزامات کی سیاست کو ختم کر دیں. آپ کے سارے ایماندار لوگ ماشاءاللہ، I have a lot of respect for everybody جو اس وقت ہوٹل میں بند ہے، ٹھیک ہے جی، ٹیبل میں بیٹھے ہیں، خوش گپی ہیں، ٹھیک ہے، اچھی بات ہے. کل چوہدری صاحب وزیر اعلیٰ بن جاتے ہیں تو بسم اللہ. ہم نے تو اپنی شکست تسلیم کر لی، مریم نواز نے بیان دے دیا. تو اگر ہم سیاست کو پازیٹیو کی سائڈ پہ لے کے جا رہے ہیں تو پلیز سپورٹ اس، کم ود اس، لیٹ اس اسٹارٹ پازیٹیو پالیٹکس. یاور بخاری صاحب وہ تو بڑی اچھی گفتگو کر رہے ہیں، وہ کسی قسم کی، آپ تو ہارس ٹریڈنگ کی باتیں کر رہے ہیں، وہ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ ملک کو آگے بڑھائیں. اگر کل آپ کا وزیر اعلیٰ منتخب ہو جاتا ہے تو اس نے بھی تو خدمت ہی کرنی ہے نا ملک کی. تو آپ کی طرف سے اتنے زیادہ الزامات، پھر اس کو کیا سمجھا جائے؟ میں آپ کو چھوٹی بات بتاتا ہوں. رانا ثناءاللہ نے کیا بولا ہے کہ کوئی بعید نہیں ہے کہ 50 بندے. یہ کون باتیں کر رہا ہے؟ یہ میں نے تو نہیں کی. یہ جو ہمیں فون کالز آ رہی ہے ہمارے بندوں کو، یہ میں تو نہیں کر رہا ہوں. یہ تو لٹرل میں آپ کو اللہ وحدہ لا شریک کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں کہ شاید ان کو علم ہی نہیں ہے یہ جو باتیں کر رہے ہیں. ان کے بندے ابھی تک فونیں کر رہے ہیں، خریدنے کی کوشش کر رہے ہیں. یہ کہتے ہیں بازار میں کھلا چھوڑیں. یہ ایئرپورٹ کے پاس ہوٹل ہے، یہ اپنے بندوں کو کھلا چھوڑیں نہ ذرا. تو یاور بخاری صاحب آپ کے پاس ثبوت ہیں؟ دیکھیں میرے پاس ریکارڈنگ نہیں ہے، ہمارے پاس تو وہ ایک کمپلینٹ کا ہم نے بنائے ہوئے کہ جس کو کال آ رہی ہے، کون کال کر رہے ہیں، ان نون نمبر سے کال آ رہی ہیں، جس کو نمبر کے پر واپس کال کرتے ہیں تو وہ نمبر اٹھتا ہی نہیں ہے. ابھی پرابلم کیا ہو رہا ہے؟ یہ مجھے نے بڑی خوبصورت بات کی کہ بھائی ہوٹل میں کنفائن کیا ہوئے. وہ خدا کے بندے، جب ان کے بندے، ان کی پولیس ان کے کہنے پہ اور آئی بی ان کے کہنے کے اوپر جب کارروائیاں کر رہی ہے، مجھے بتایا میں گاڑی میں جا رہا ہوں، میرے سامنے 8 پولیس کی گاڑیاں آ جاتی ہیں. مطلب میں کیا کروں گا وہاں پہ؟ ان نے صرف 2 دن مجھے غائب کرنا ہے. دیٹ از آل دیٹ از ریکوائرڈ. ابھی مجھے رجوانہ صاحب قسم اٹھا کے کہہ دیں کہ ان کی پارٹی پیسے آفر نہیں کر رہی ہے. رانا ثناءاللہ بندوں کے اوپر ہماری لوکیشنز کو وہ کیا جا رہا ہے، وہ ٹریس کیا جا رہا ہے. مجھے صرف دیکھیں، وہ کہتے ہیں نا کہ قسم ٹی وی کے پروگرام پہ نہیں اٹھانی چاہیے، لیکن ابھی اس وقت حالت یہ ہے کہ اس وقت پنجاب کی جو پوزیشن ہے اور جس طریقے سے یہ لوگ حرکتیں کر رہے ہیں، خدا کی قسم کھا کے کہہ رہا ہوں کہ رجوانہ صاحب کو یا تو علم نہیں ہے یا تو رجوانہ صاحب پر پردہ ڈال رہے ہیں. ہاں میں مجھے قسم اٹھا کے جواب دے ابھی چاہیے یا ٹھہر کے دو؟ قسم اٹھا کے جواب ابھی اٹھائیے یا ابھی دے دیں کہ رانا زرداری صاحب کی طرف سے. بخاری صاحب آپ اپنی ظاہر ہے آپ کے پاس جو پارٹی کی انفارمیشن ہے اس کے مطابق ہی آپ بات کریں گے. آپ قسم رہنے دیں، ویسے جواب دیجیے گا. نہیں میں اس لیے کہہ رہا ہوں نا، دیکھیں میں چاہ رہا ہوں اور وہ جو حجبانہ صاحب چاہ رہے ہیں کہ پولیٹیشنز کا نیک نام ہونا چاہیے، پارلیمنٹ صاف ہونی چاہیے. سن تو لو نا، جی آپ نے میری طرف بال پھینکی ہے نا. بات یہ ہے کہ قسم اٹھانے والی بات آپ مجھے کر رہے ہیں کہ آپ قسم اٹھا کے بات کر دیں. یہ میں سمجھتا ہوں یہ مناسب نہیں ہے. آپ نہیں، میں نے اٹھائی ہے، ضروری نہیں آپ اٹھائیں تو میں بھی نہیں. تو مطلب یہ ہے نا کہ جو پبلک کے لیے پروگرام ہے تو سن تو لیں. اگر آپ میں ٹالرنس، بخاری صاحب اگر آپ سنتے نہیں ہیں، اگر آپ سنتے نہیں، آپ 10 دفعہ اٹھا لیں. آپ کی ذاتی باتیں اچھی لگی ہے مجھے. بخاری صاحب گزارش ہے میری، عرض تو سنتے میرے ڈیئر بخاری صاحب، سید خاندان سے تعلق رکھتے ہیں، بہت پیارے بندے ہیں. اگر تو قسموں کی بات کر رہے ہیں، میرے بال سفید ہو گئے سیاست میں، چاہے گندی کی یا غلط کی یا اچھی کی ہے، یہ قسمیں نہیں اٹھائی جاتی. یہ آپ کے الزامات ہیں. کئی الزامات میں سچائی ہو سکتی ہے، کئی الزامات میں غلط بھی ہو سکتا ہے. تو آج آپ کے لیے بہت بڑا چانس تھا. سپریم کورٹ نے آپ سے ثبوت مانگا. ڈائریکٹ آپ مجھے نہیں کہہ سکتے میں ملتان میں بیٹھا ہوں جی آپ قسم اٹھا دیں. مگر بات یہ ہے، دیکھیں آپ کہتے ہیں مجھے آئی بی کی گاڑی روک لے، آپ فلانی روک لے. کہنے کو تو بہت کچھ باتیں ہیں،
اس پر میں بھی کہہ سکتا ہوں، مگر میں یہ سمجھتا ہوں یہ چھوٹی باتیں ہیں. آپ اطمینان رکھیں، جب آپ کو اپنی جیت نظر آ رہی ہے اور 20 سیٹوں میں سے 15 جیت گئے، پھر بھی دھاندلی کا شور عمران خان صاحب الیکشن کمیشن چیف الیکشن کمیشن کے خلاف بولتے ہیں. چلو بول لیا، اب تو اللہ نے آپ کو کامیابی دے دی، ہم نے تسلیم کر لی، تو کل کا انتظار کریں. ماشاءاللہ آپ سیف ہیں، آپ کے کینڈیڈیٹ بہت سیف ہیں، انڈر گارڈ ہیں، 4 دیواری میں بند ہیں، تو کل آپ کو کامیابی مل جائے گی. تو آپ صبر و تحمل سے کام لیں، آپ ان فضول باتوں پہ نہ جائیں. آپ ان فضول اس سے عوام میں تاثر غلط ابھر رہا ہے. سنیں، یہ الزامات کو جو بڑھائیں گے تو پارلیمنٹیرین اور صوبائی اسمبلی کے ممبران ایز اے ہول بدنام ہوں گے. خدا نہ خواستہ کوئی بکے یا نہ بکے، وہ کہیں گے یہ مال جو ہے یہ سیلیبل ہے، کوئی کلیئرنس سیل پہ لگا ہوا ہے. تو آپ اپنے آپ کو بھی ڈیفینڈ کریں، سب کو ڈیفینڈ کریں. انشاءاللہ نہ کوئی خرید و فروخت ہے نہ کچھ ہے، تو اس کو کل کا انتظار کریں. جو بات سامنے آ جائے گی، ہارنے والا ہار ماننی چاہیے اس کو، جیتنے والا ہارنے والے کو مل کے، سن لے میری بات، جیتنے والا ہارنے والے کو دعوت دے کے پنجاب کو چلانے کی کوشش کریں. یہ نہ ہو کل کو عوام کو سیاست سے بھی نفرت ہو جائے کہ یہ اپنے دست و گریبان رہتے ہیں، ہماری کسی کو پرواہ نہیں. جی بالکل، آپ بڑی خوبصورت باتیں کر رہے ہیں رفیق رجوانہ صاحب، اور ہماری سیاست میں انفارچونیٹلی انہی چیزوں کی کمی ہے. وہ ول پاور ہی نہیں ہے سیاستدانوں میں، کیونکہ جو ہار جاتا ہے وہ کہتا ہے دھاندلی ہوئی ہے، جو جیت جاتا ہے اس پر یہ ہوتا ہے جی اس نے دھاندلی کروائی ہے. تو ظاہر ہے پھر اخلاقیات تو بہت دور چلی جاتی ہیں. بریک لے لیتے ہیں ناظرین، بریک سے واپس آئیں گے، یہیں سے کنٹینیو کریں گے. ویلکم بیک ناظرین. کامران یوسف صاحب، آپ دونوں مہمانوں کی گفتگو بھی سن رہے تھے، اور رفیق رجوانہ صاحب بڑی آئیڈیل باتیں کر رہے تھے سیاست میں، جو کہ ہمیں آج تک دیکھنے کو نہیں ملا. اب آپ کے خیال میں یہ چیئرمین نیب کی تعیناتی کا معاملہ ہے، اس پر بھی تحفظات ہیں پاکستان تحریک انصاف کو. اب یہ جو ہارس ٹریڈنگ کے الزامات ایک دوسرے پر لگائے جا رہے ہیں، آپ کے خیال میں الیکشن کمیشن کا کوئی رول بنتا ہے اس میں؟ الیکشن کمیشن کا ظاہر ہے کہ ان کا رول تو ہے کہ کوئی بھی اس طرح کی جو پریکٹس ہے غیر قانونی، غیر اخلاقی، جس سے کسی بھی جو اسمبلی اس کی کارروائی پر اثر پڑے، تو ظاہر ہے کہ کارروائی کرنی چاہیے. لیکن ایک بات بالکل ٹھیک ہے کہ آج تحریک انصاف کے پاس موقع تھا کہ وہ خود درخواست لے کر گئے تھے سپریم کورٹ کے پاس کہ وہ ثبوت پیش کریں کہ اگر ہارس ٹریڈنگ کے جو الزامات لگا رہے ہیں تو وہ یہ الزامات یا ٹھوس ثبوت وہ پیش نہیں کر سکے، اور اسی وجہ سے جو غیر معینہ مدت کے لیے وہ کارروائی ملتوی کر دی ہے سپریم کورٹ نے. اور یہ جو 3 خاص کر کے ان کے اراکین تھے جن کے جو حلف نامے ہیں وہ بھی سوشل میڈیا کے اوپر بھی گردش کر رہے ہیں، تو سپریم کورٹ نے ایک بڑا ویلڈ سوال کیا کہ یہ جو تینوں جو حلف نامے ہیں ان کی جو لینگویج ہے وہ ایک ہی ہے، ایک ہی وہ تحریر ہے، تو یہ کیسے ممکن ہے؟ تو بالکل اگر ہارس ٹریڈنگ، اور میں یہ نہیں کہہ رہا کہ پاکستان میں ہارس ٹریڈنگ ہوتی نہیں ہے، پیسہ نہیں چلتا، کیونکہ خود اگر آپ دیکھیں تو ماضی میں جب اس طرح اکثریت میں ہونے کے باوجود اپوزیشن کو نقصان ہوا، ان کو سیٹ بیک ہوا، تو اس وقت عمران خان صاحب ان کے بقول وہ یہ کہتے تھے کہ یہ لوگوں کا ضمیر جاگا ہے. کیونکہ ہمیں نہیں بھولنا چاہیے کہ جب چیئرمین سینٹ کے خلاف تحریک عدم اعتماد آئی تھی تو بڑا واضح طور پر جو اپوزیشن کی جماعتیں ہیں ان کے پاس اکثریت تھی، اور پھر ہم نے دیکھا کہ ایسا کرشمہ ہوا، ایسا کوئی جادو ہوا کہ اکثریت میں ہونے کے باوجود جو اپوزیشن کی جماعتیں ہیں وہ تحریک عدم اعتماد کامیاب کرنے میں ناکام ہو گئیں. تو وہ کیسے ہوا؟ تو کیا اس میں بھی پیسہ چلا؟ نوبڈی نوز کیا ہوا اس پہ. تو یہ ہماری تاریخ موجود ہے، لیکن جو بھی پارٹی الزام لگا رہی ہے بالکل ثبوت سامنے آنے چاہیے. اور دوسرا یہ بات بھی بالکل بہت ضروری ہے کہ جو بھی جماعت ہو، وہ نون لیگ ہو یا تحریک انصاف ہو، جب یہ اپنے کسی بھی رکن کو ٹکٹ دیتے ہیں تو کم از کم ان کی جانچ پڑتال کر لینی چاہیے کہ ان کی انٹیگریٹی ہے کیا وہ بک جائیں گے اگر ان کو پیسے آفر ہوں گے. اور اگر آپ تحریک انصاف کا دیکھیں تو الزام لگا ہے کہ 10 کروڑ سے لے کے 35-50 اور 1 ارب تک بات جا پہنچی ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے. اور دوسرا کہ دونوں جو جماعتیں ہیں، اپنے جو اراکین ہیں، ان پر ان کو اعتماد نہیں ہے کہ وہ اس سیشن سے پہلے ان کو خاص
जगह पे होटल्स में रखते हैं, तो क्या उनको एतमाद नहीं है? तो ये जब पार्टियां जब टिकट्स देती हैं तो इनको इस पर सोचना चाहिए। और दूसरा मेरे ख्याल में अब सुप्रीम कोर्ट ने दो के यावर बुखारी साहब ने कहा कि एक वजह यह है कि उनको खदशा है कि जो पंजाब हुकूमत की इंतज़ामिया है इस वक्त, वो उनके कुछ अरकान को गायब ना कर दे, IB वाले ना उठा लें, कुछ और ना हो जाए। तो आज सुप्रीम कोर्ट ने अपने ऑर्डर में वाज़े तौर पर कहा है कि कोई भी इस तरह का अगर आप काम करेंगे तो उनके खिलाफ जो कार्रवाई होगी कानूनी तौर पर, और वो ऐसा काम कर नहीं सकते। तो अब तो सुप्रीम कोर्ट की तरफ से भी मेरे ख्याल में प्रोटेक्शन मौजूद है। और वैसे भी अगर आप ज़बरदस्ती किसी को अगवा करते हैं, किसी रुकन को, फ़र्ज़ करें कि कल किसी भी जमात के 10-20 रुकन अरकान जो हैं वो अगवा हो जाते हैं, तो क्या उनको सारी ज़िंदगी वो अगवा करके रखेंगे? किसी न किसी वक्त तो सामने वो आ जाएंगे ना, वो जब आएंगे तो वो तमाम तफसीलात भी बता सकते हैं। तो मेरे ख्याल में इस वक्त हो ये रहा है कि पावर स्ट्रगल है, बावजूद इसके कि बज़ाहिर नून लीग के पास अक्सरियत नहीं है। जो मेरी इत्तला तो यही है कि वो इतनी आसानी से परवेज़ इलाही साहब को वज़ीर आला बनने नहीं देंगे, और ये पावर स्ट्रगल जो है वो मेरे ख्याल में जारी रहेगी। और उसके लिए दोनों तरफ से जो भी हरबे मेरे ख्याल में अपनाए जा सकते हैं वो दोनों जमातें कोशिश कर रही हैं, वो करेंगी और करती रहेंगी। और ये मेरे ख्याल में अनफॉर्चुनेट है दो के रफ़ीक साहब, राजवाना साहब जो बात करें वो बड़ी आइडियल सर्कमस्टांसेस की बात करें, काश ऐसा हो, लेकिन मुझे कम से कम कल ऐसा होता नज़र नहीं आ रहा। लगता ये है कि मज़ीद सियासी कशीदगी जो है वो बढ़ेगी। से यावर बुखारी साहब, जिस तरह कामरान यूसुफ साहब कह रहे हैं, फिर आज आपने सुप्रीम कोर्ट में मौका ज़ाया कर दिया, अब कल क्या सिचुएशन हो सकती है? आपको लगता है कि सरप्राइज़ अगर दे देती है गवर्नमेंट, परवेज़ इलाही साहब की अक्सरियत होने के बावजूद वो वज़ीर आला मुंतखब नहीं होते, तो फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का लायामल क्या होगा? देखिए, मैंने जो रफ़ीक अजवाना साहब है, उन्होंने जो बातें की हैं, मैंने 2 दफ़ा उनको बीच में बोला है कि जी ब्यूटीफुली सेड, वेल डन, बहुत अच्छी बातें, लेकिन किताबी बातें, हकीकत बिल्कुल डिफरेंट है। देखें, हकीकत काश ऐसे होती तो हर सियासतदान की जरूरत है। वो कहते हैं कि आप ऐसी बातें करते हैं तो सियासतदानों की अहमियत नहीं रहेगी। हम जो कह रहे हैं, अगर हमने कभी किया, और वो मेरे ख्याल है हर किसी को पता है वो हमने नहीं किया था, अगर जो सेनेट की बात होती है, छोड़ दें उस बात को, अभी आगे चलते। जो इन लोगों ने छांगा मांगा में किया, जो रफीक तारड़ साहब बैग्स उठा के ले गए, फॉरगेट ऑल दैट, लेट्स मूव फॉरवर्ड। तो बहुत पुरानी बात है, सेनेट की तो बात अभी की है। नहीं, बिकॉज ये एक्सपीरियंसेस है ना। अभी देखें हुआ क्या है कि अभी हमारे पास इस टाइम पे यहाँ पे 187 मेंबर्स बैठे हुए हैं, ठीक है, और इससे हमारी टैली ज्यादा है, लेकिन मैं आपको इतना बता रहा हूँ। लेकिन देखें, मैं बिल्कुल एग्री करता हूँ कि सुप्रीम कोर्ट में जब हम जाके एक केस हमारा सुना जाता है, वो कहते हैं सबूत दे, ये हमारे पे आ जाता है कि ओनर्स ऑफ प्रूफ हमें देना है, एंड बिल्कुल एब्सोल्यूट बियॉन्ड एनी, वो कहते हैं शेड ऑफ डाउट, तब वो प्रूफ होता है। अभी देखिए, एक बंदे को कॉल आती है, उसको पता ही नहीं कॉल कहाँ से आई है, वो सडनली सुन के वो आके कहेगा कि जी देखिए मुझे ये कॉल आई है, तो अभी उसका वो रिकॉर्डिंग हो या कुछ ऐसे, अभी तो हमने सबको कह दिया कि फौरन रिकॉर्डिंग मोड पे लगाओ ताकि हम प्रूफ दे सके। या तो अगर रिकॉर्डिंग हो रही है आपके ख्याल में? अभी हमारे पास हम रिकॉर्डिंग कर रहे हैं हर मेंबर की, जो उनके अपने टेलीफोन्स के ऊपर है, जो कॉल आएगी वो रिकॉर्डिंग करके फिर हमें उसका वो प्रूफ देंगे। एक बात। नंबर 2 कि हमारे पास बिल्कुल एब्सोल्यूट हमारे पास मेजॉरिटी है, हमारे पास 186 से ज़्यादा मेंबर्स हैं, आपको 186 चाहिए, हमारे पास 186 से ज़्यादा मेंबर्स हैं। उसके अलावा इंशाल्लाह ताला कल देयर इज नो सरप्राइज, हम कल बड़े मज़े से इंशाल्लाह ताला ये इलेक्शन जीत जाएंगे। पहले ये पूछा कि अगर आप नहीं जीत पाते तो फिर आपका लायामल क्या होगा? अब मैं सवाल तो थोड़ा सा चेंज कर लेती हूँ। आप बन जाते हैं, आपका CM बन जाता है, परवेज़ इलाही साहब CM बन जाते हैं, तो फिर क्या आप ऑपोजिशन को मिलाकर, अब जितना नुकसान हो गया है सियासी अदम इस्तेहकाम की जब हम बात करते हैं, तो नुकसान तो आम आदमी का है, क्या उसको ख़त्म करने के लिए तमाम जमातें, ऑपोजिशन और गवर्नमेंट मिलकर चलेगी? देखिए जी, हमारी तो कोशिश होगी कि मिल के चले, अगर मिल के नहीं चलेंगे तो वो काम नहीं बनेगा। मिल के चलना चाहिए, हम लोग साथ लेके, बुज़दार साहब की भी हुकूमत में हमने उनको मिला के चलाने की कोशिश की, लेकिन जो हालात थे वो लोग चलना नहीं चाहते। दिलदार खान साहब आ गए हैं हमारे पास हॉल में, और इंशाल्लाह ताला हमारी तरफ से कोई गिला नहीं होगा, सिवाय इसके कि हम ब्यूरोक्रेसी को साफ इस हद तक करेंगे कि हम उनको उन लायमल हम पे लगा दें कि आइंदा ब्यूरोक्रेसी ये ज्यादती किसी अपोजिशन के साथ ना करे। ठीक है, ब्रेक है नाज़रीन। ब्रेक से हम वापस आते हैं। रफ़ीक रिजवाना साहब के सामने ये सवाल रखेंगे कि आइंदा अगर वो अपोजिशन के बेंचेस पर बैठते हैं, पंजाब की हम बात कर रहे हैं, तो क्या वो हुकूमत के साथ अच्छे तरीके से चलेंगे जिससे आम आदमी को फ़ायदा पहुँचे? ब्रेक के बाद।
ویلکم بیک ناظرین. رفیق صاحب, آپ جب ایک دفعہ پہلے بھی میرے ساتھ اس شو میں تھے تو آپ بڑی خوبصورت باتیں کرتے ہیں. کاش تمام سیاستدان اسی سوچ کے ساتھ آگے چلیں, اور اصل مقصد تو یہی ہے نا, تمام سیاستدانوں نے مل کر ملک کو چلانا ہے اور بہتر طریقے سے چلانا ہے. اب اگر آپ کی جماعت اپوزیشن بینچز پر بیٹھتی ہے, اتحادی جو حکومت آپ کی ہے, جو کہ اگر پرویز الہی صاحب منتخب ہو جاتے ہیں سی ایم اور اس کے بعد جو آپ کی پوزیشن ہوگی, تو کیا آپ گورنمنٹ کے ساتھ اچھے طریقے سے چلیں گے؟ عام آدمی کے فائدے کے لیے جو پالیسیز بنانی ہیں اس پر آپ مل کر کام کریں گے؟ کہ جب یہ جی میں بتا رہا ہوں جی, آپ کو یاد ہوگا جب عمران خان صاحب وزیر اعظم بنے تھے اور اسمبلی کا پہلا سیشن تھا, تو میاں شہباز شریف صاحب جو لیڈر آف دی اپوزیشن تھے, انہوں نے ہاتھ ملانے کی بات کی اور کہا کہ چارٹر آف اکانومی کر لیتے ہیں, ٹھیک ہے. اور عمران خان صاحب شروع دن سے ایک سبق انہوں نے پڑھا ہے اور ابھی تک اسی سبق پہ کھڑے ہیں اور آگے نہیں چلتے کہ میں نے چوروں سے ہاتھ نہیں ملانا. اب کوئی چور خدا نہ خواستہ ہے تو عدالت, آخری عدالت تک جب تک ثابت نہیں ہوتا اس وقت تک پھر وہی بات آگے الزامات کی ہے. پاکستان کی سیاست کے میدان میں یہی سیاسی پارٹیاں ہیں, ٹھیک ہے جی, یہی سیاسی پلیئرز ہیں, انہوں نے ہی میدان میں کھیلنا ہے. میں ذاتی طور پر کئی دفعہ کہہ چکا ہوں کہ میدان سے باہر مت نکلیں, پارلیمنٹ سے باہر نہیں جانا چاہیے تھا, استعفے نہیں دینے چاہیے تھے. اچھا وہ وقت نکل گیا. ابھی ریسنٹلی بورس جانسن کے خلاف جو ہے نا لوگوں نے ووٹ دیا ہے, تو اس نے باہر جا کے کوئی ملک میں جو ہے نا امن عامہ کا مسئلہ پیدا نہیں کیا, لوگوں کے ذہنوں میں زہر نہیں گھولا, لوگوں کو اس نے انسٹیگیٹ نہیں کیا. اور اس کی سب سے بڑی یہی ایک فلم کا ڈائلاگ تھا کہ پھر ملیں گے. تو بات یہ ہے کہ جب حکومت بن جاتی ہے, جیسے کل چودھری پرویز الہی صاحب اگر جو ہے وہ وزیر اعلیٰ بن جاتے ہیں, تو یہ پھر حکومتی جو ایوان میں بیٹھے ہیں ان کا فرض ہوتا ہے ایسا ماحول کریں کہ وہ اپوزیشن کو ساتھ لے کر چلے. جو ٹریئری بینچز پہ بیٹھے ہوتے ہیں, حکومت ہوتی ہے, وزیر اعظم ہوتا ہے یا وزیر اعلیٰ صاحب ہوتے ہیں, وہ ایک پنچنگ بیگ ہوتا ہے, ان کو فٹس یا وہ باکسنگ کے وہ جو ہے نا مکے لگتے رہتے ہیں. اپوزیشن کا کام ہی یہی ہے ٹو ہیو چیک اینڈ بیلنس. اگر اپوزیشن کریٹیکل انالیسس کرے اور کنسٹرکٹیو کرٹیسزم کرے, بعض اوقات غلط بھی ہو جاتا ہے, تو گورنمنٹ کو دل بہت بڑا کرنا پڑتا ہے. وزیر اعظم عمران خان صاحب تھے تو کتنا دل بڑا کیا, کتنا دماغ بڑا کیا. اچھا اب آپ کہہ رہے تھے, یاور بخاری صاحب بھی اور کامران یوسف صاحب بالکل صحیح کہہ رہے تھے کہ آئیڈیل بات کرتے ہیں. تو صاف ستھرا اگر ذہن ہو تو بندہ صاف ستھری اگر بات کرے, کیا ہم اس کو آگے نہیں بڑھا سکتے؟ کیا ہم اس کو یہی روک دیں کہ آئیڈیالزم ہے؟ ہم ان لوگوں کا, چاہے میں سیاستدان ہوں, جو بھی غلط بات کرتے ہیں ہم مل جل کے محاسبہ کریں, اس کے بعد اس کو آگے بڑھائیں. کیا ہم ہمت ہار کے بیٹھ جائیں؟ عدم اعتماد ہونے لگا آزاد جموں اینڈ کشمیر میں تو پی ٹی آئی کی حکومت کے ہی نیازی صاحب وزیر اعظم تھے, اس کے بعد پھر واپس لے لی گئی, تو اس کے بعد پھر وہ اپنا الیاس تنویر صاحب آ گئے. چلو جی, اپنے ایک سسٹم ہے نا جی. تو اب بات یہ ہے, دوبارہ ایٹ دی کاسٹ آف ریپیٹیشن, یہ پنجاب اسمبلی کا جتنا بھی کھیل ہو رہا ہے, اس کھیل کو دی بال واز سیٹ ان رولنگ بائی دی پی ٹی آئی گورنمنٹ, اور اپنا بزدار صاحب سے جو ہے نا استعفیٰ لیا گیا. بزدار صاحب ایک دور دراز علاقے کے درویش. وقت ختم ہو گیا ہے. آپ تینوں مہمانوں کا بہت شکریہ. بہرحال جاتے جاتے یہ ضرور کہوں گی کہ ملک کو چلنے دیا جائے, ملک کی بقا کے لیے اچھے فیصلے ہونے چاہیے, حکمرانی جس کے بھی ہاتھ میں آئے عام آدمی کو ریلیف ملنا چاہیے. آج کے ایکسپرٹ سے اتنا ہی. فیڈ بیک دیجیے گا. خیال رکھیے. اللہ حافظ.